چھوٹا بھائی ہندوستان میں کرائے کے مکان میں رہتا ہے، اس کی تنخواہ سے انکم ٹیکس بھی کرتا ہے، اگر ہوم لون لیا جائے بہتر تو یہ ہے میرا بھائی کوئی قرضہ نہ لو، چاہے ہندوستان ہو یا کوئی اور ملک ہو، وہاں سود نہیں ہوتا جہاں کافر حربی ہو، کیا معنی مسلمانوں سے جنگ کر رہا ہو. ہندوستان میں تو مسلمانوں کو اللہ نے عزت دی ہے، طاقت دی ہے، اتنے بڑے بڑے مدرسے ہیں، میرے خیال میں شاید اتنے بڑے پاکستان میں بھی نہیں. ہندوستان میں میں نے خود دیکھے ہیں، کنتھاریا ہے مثلاً اور بڑے بڑے، جہاں 8,000 طالب علم ہیں، اتنے بڑے بڑے مدرسے ہیں، بھروج میں ہے. اچھا پھر جتنی بڑی بڑی علمی شخصیات ہیں، دارال ندوہ ہے، دیوبند ہے، اسی طرح سہارنپور ہے، ندوہ ہے، تھانہ بھون ہے، رائے پور ہے، اتنے بڑے ہمارے ادارے ہیں وہاں. ہم کو یہ تو اس لیے ہم کمزور ہیں کہ مسلمان اکٹھا نہیں ہوتا، ورنہ اگر ہندوستان میں اس وقت پاکستان سے زیادہ مسلمان ہیں، پاکستان شاید 20 کروڑ ہوگا، وہاں 25 کروڑ مسلمان ہیں، اگر تم اکٹھے ہو جاؤ کسی کا باپ نہیں جیت سکتا اقتدار پہ. لیکن انشاءاللہ ایک ادھر ہوگا، ایک ادھر ہوگا، اور ادھر ہوگا، ایک ادھر ہوگا. میں جانتا ہوں جی میری برادری ہے ہندوستان کچھ دور ہے مجھ سے، کون سی جگہ ہے ہندوستان کی جو میں نے نہیں دیکھی، اور کون سے بزرگ ہیں الحمدللہ جن سے ملاقات ہوتے ہیں. دکھ کی بات ہے کبھی کٹھے نہیں ہوں.